تو ہم بھی کوشش کر رہے ہیں کہ 18ویں ترمیم کے عین روح کے مطابق اس کو جو ہے پروونشل گورنمنٹ کے ہاتھ میں، ڈیڑھ سال ہو گئے ہم آپ کی گورنمنٹ، بی ایم سی کو پرائیویٹائزر سے بچائیں، کیونکہ ڈیڑھ سال ہوا ہے اس کا میرے خیال میں۔ مجھے بات کرنے دیں پھر آپ بولیں یا میں بولتا ہوں، اسپیکر کو یہ نہیں کہتے آپ بولے، میں نے کہا ڈیڑھ سال ہوئے آپ لوگ اس پہ بات کر رہے ہیں، اپنی بات پوری کر لوں گا، آپ یو آر دا کسٹوڈین آف ہاؤس، بات کر رہا ہوں تو اس پہ مجھے بولنے دیں نا، میں تو آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ ڈیڑھ سال سے ایشو چل رہا ہے اور کئی دفعہ گورنمنٹ نے یہاں پہ انشور کرایا ہے کہ یہ چیز ہم کر رہے ہیں، تو کیوں نہیں کر رہے ہیں، کیوں امینڈمنٹ نہیں ہو رہا ہے، اور اپنے لینگویج کو بھی صحیح کریں اور ہم کوشش کر رہے ہیں بات کرنے کا طریقہ بھی صحیح کریں، آپ اسپیکر سے اس طرح بات نہیں کر سکتے ہیں۔ تو میں نے کیا کہا، آپ کہہ رہے ہیں آپ بات کریں، آپ کے میں آپ کو آپ کے بیان بتا رہا ہوں کہ آپ لوگوں نے یہ ڈیڑھ سال میں کیوں نہیں کیا ہے، میں اس پہ بول رہا ہوں نا، آپ بتا رہا ہوں، بول رہا ہوں آپ اس طرح اپنی بیان، ایک تو غلط بیان ہی کرتے ہیں فلور پہ غلط وہ کرتے ہیں، پھر اسپیکر کو بھی آپ کہتے ہیں آپ بات کریں، میں وضاحت کر رہا ہوں اس کا، میں نے صرف آپ کو ایک پوائنٹ دیا کہ ڈیڑھ سال میں کیوں اس کا، میں اس کا وضاحت کر رہا ہوں نا، ہاں ٹھیک ہے، میں کیوں معذرت کروں، کیا کرتے ہیں غلط بات کی، نہیں نہیں نہیں، اگر آپ مجھے بولنے نہیں دیں گے میں بیٹھ جاتا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بیٹھ جائیں آپ، بولنے کا آپ کا وہ، بیٹھ جائیں آپ، بولنے کا آپ کا وہ نہیں ہے، ڈنگ نہیں ہے، میں نہیں اس پہ، یہ دیکھیں آپ کو کوئی انسان کم نہیں ہوتا ہے کہ اگر کوئی غلط بات کرے اور میں نے دیکھے، میں نے آپ یہ کسٹوڈین ہاؤس ایسا نہیں ہوتا ہے، آپ نے مجھ سے پوچھا، میں نے کہا آپ نے یہ نہیں کہا، آپ نے بات کرنے کا ڈنگ اور آپ کا لہجہ اور باڈی لینگویج یہ نہیں ہے کہ آپ ادھر بات کرنے، دیکھیں ایک تو غلطی، ایک تو گورنمنٹ غلطی کر رہا ہے، لوگوں کو گرفتار کر رہا ہے، آپ گورنمنٹ ہو کے مذمت کر رہے ہو، عمل کو کون سا میں جسٹیفائی کر رہا ہوں، نہیں مذمت کر رہے ہیں، گورنمنٹ نے کیا، گورنمنٹ کا کیا، گورنمنٹ نے کیے ایک عمل ہوا ہے، اس کو نہیں ہونا چاہیے تھا، اس کی تو مذمت کر رہے ہیں، جب تک احتجاج نہیں کریں گے بات نہیں کر سکتے آپ، بھائی میں اسپیکر صاحب سے بات کر رہا ہوں، تو اس میں کون کیا ہوتا ہے، دیکھو ظہور صاحب آپ سینئر پولیٹیشین ہیں، آپ کو رول ریگولیشن سارے پتہ ہیں، باڈی لینگویج سے پتہ چلتا ہے بات کرنے کا انداز کیا ہوتا ہے، اس طرح کی بات میں نے نہیں کی جس پہ آپ کہیں کہ جی یہ کوئی اوفینس ہے، باڈی لینگویج سے پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کے کہنے کا مقصد کیا ہے، خدا نہ خواستہ کوئی غلط بات کر رہا ہوں، یہاں پہ غیر پارلیمانی بات کر رہا ہوں، نہیں آپ کے آپ جو واقعہ ہوا ہے جس طرح اپوزیشن نے اس کی مذمت کی اسی طرح میں بھی اس کی مذمت کر رہا ہوں، اور میں یہ برملہ کہتا ہوں کہ جی قابل مذمت واقعہ ہوا ہے،